Obtaining information for shipping documents. Shipping documents جو ہیں وہ ایک بنیاد ہیں ایکسپورٹ مارکیٹنگ کی, کہ یہ جاننا ضروری ہے کہ کون کون سے ڈاکومنٹس جو ہیں ان کو پرپیئر کریں گے, بیکاز جو گوڈس ہیں, جو کنسائنمنٹس ہیں, انہوں نے ملک سے باہر جانا, تو وہ جسٹیفیکیشن ہے بنیادی طور پہ. یہ جو ڈاکومنٹس ہیں ان اشیاء کی, ان کنسائنمنٹس کی ملک سے باہر جانے کے لیے, تو وہ ڈاکومنٹس کون سے ہیں, ان سے متعلقہ ریکوائرمنٹس کیا ہیں, کیسے کمپلیٹ ہوں گے. اس کے لیے ایکسپورٹر, خاص طور پہ نیا ایکسپورٹر جو ہے, اس کو انفارمیشن چاہیے. تو وہ انفارمیشن سورسز کیا ہو سکتے ہیں, اس میں ایکسپورٹرز فریٹ فارورڈنگ ایجنٹ, ہی پلیز ویری امپورٹنٹ رول, کیونکہ جو فریٹ فارورڈر ہے اس نے تمام لاجسٹکس کا بندوبست کرنا ہے کہ جو کنسائنمنٹ ہے وہ ایکسپورٹر کے ویئر ہاؤس سے نکلے, نکل کر وہ پہنچے کسی بھی پورٹ تک, اور پھر اس پورٹ سے وہ دوسرے ملک کو, جس ملک میں بھی یہ ایکسپورٹ کی جانی ہے, وہاں تک کسی انٹرنیشنل کیریئر کے ذریعے پہنچے. اور سم ٹائمز ہی آلسو ٹیکس دی ریسپانسبلٹی کہ نہ صرف دوسرے امپورٹر کنٹری کے کسی پورٹ, بلکہ جو اس کی بتائی ہوئی ڈیسٹینیشن ہے امپورٹر کی, وہاں تک وہ پہنچے. تو اس میں وہ ساری اس کا موومنٹ کا جو لاجسٹکس ہیں, اس کی ذمہ داری جو ہے وہ فریٹ فارورڈر لیتا ہے. تو یہ اس کا چونکہ معمول کا کام ہے, تو ہی کوڈ بی اے ویری گڈ سورس ٹو گائیڈ دا ایکسپورٹر دیٹ واٹ آر دا ڈاکومنٹس, واٹ آر دا شپنگ ڈاکومنٹس ٹو بی کمپلیٹڈ, اینڈ ہاؤ دا ریکوائرڈ انفارمیشن وڈ بی ریسیوڈ. اسی طرح ایکسپورٹر کا جو بینک ہے وہ بڑا امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈر ہے سارے پروسیس میں, بیکاز ہم جانتے ہیں تھرو دا پروسیس آف لیٹر آف کریڈٹ کہ کیسے امپورٹر لیٹر آف کریڈٹ اوپن کرتا ہے, اور کیسے جو ایکسپورٹر کا بینک ہے وہ اپنی ذمہ داری پہ تیار کرتا ہے ایکسپورٹر کو ٹو سینڈ دا گڈس ٹو دا امپورٹر. تو اگین وہ اسپیشلسٹ ہے اپنے کام میں, جو بینک ہے, جو ہی کوڈ آلسو ہیلپ دا ایکسپورٹر ٹو ٹیل ہم دیٹ واٹ آر دا ڈاکومنٹس وچ آر ریکوائرڈ, اسپیشلی دا ڈاکومنٹس وچ آر کنسرن ود دا بینک. تو وہ کون سے ڈاکومنٹس ہیں اور کیسے وہ مکمل ہوں گے, ان سے متعلقہ انفارمیشن کہاں سے ملے گی, ایکسپورٹرز بینک کوڈ گائیڈ ہم بیٹر. چیمبر آف کامرس, چیمبر آف کامرس جو لوکل چیمبر آف کامرس ہے وہ بنیادی طور پہ ریپرزینٹیٹو باڈی ہے اس شہر کے ٹریڈرز, بزنس مین اور انڈسٹریز کی, اور وہ یہ جو ان کا آفس ہے, یہ جو چیمبر ہے, اس کا کام ہے ٹو فیسیلیٹیٹ دا بزنس مین. سو ایکسپورٹر بینگ دا بزنس مین آلسو کین گیٹ دا ریکوائرڈ ہیلپ فرام دا لوکل چیمبر آف کامرس. اس کے علاوہ کسٹم اتھارٹیز, کسٹم اتھارٹیز کی ذمہ داری ہے جو بارڈرز ہیں, بارڈرز کین ناٹ بی کراسڈ وداؤٹ دا پرمیشن آف دا کسٹمز. تو بارڈر کراس کرنے کے لیے جو کنسائنمنٹس ہیں, جو گوڈس ہیں, ان کو ملک سے باہر بھیجنے کے لیے بھی کچھ مخصوص ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے, اور وہ ڈاکومنٹس کیا ہیں, ان ڈاکومنٹس سے متعلقہ انفارمیشن کیسے ملے گی, اور کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں کسٹم کلیئرنس کے لیے, یہ معلومات ہمیں کسٹم اتھارٹیز سے مل سکتی ہیں. سب سے جو وائٹل ہے سارے ایکسپورٹ مارکیٹنگ پروسیجر کے اندر, جو اسٹیک ہولڈرز یا جو آرگنائزیشن جو اسسٹ کرتی ہے, فیسیلیٹیٹ کرتی ہے
एनकरेज करती है टोटल एक्सपोर्ट प्रोसेस को, वो है ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान. सो दैट्स द मेन सोर्स जहां से एक्सपोर्टर रापता करके तो रिक्वायर्ड शिपिंग डॉक्यूमेंट्स का पूछ सकते हैं, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स कैसे कंप्लीट होने हैं उससे मुतालिक इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं और सक्सेसफुली अपनी एक्सपोर्ट शुरू कर सकते हैं. इसके अलावा और भी गवर्नमेंट रिलेटेड डिपार्टमेंट्स हैं जो कि जिनसे कंसल्टेशन और राबता रहेगा एक्सपोर्टर का अपनी एक्सपोर्ट मार्केटिंग प्रोसीजर्स के दौरान. तो उनके मुतालिक भी जानना और उनसे अहम मालूमात का हसूल वो भी बहुत अहम है किसी भी एक्सपोर्टर के लिए.